بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم ولعن أعداءهم. ایک موضوع کے جو آج کل کے ایام کی مناسبت سے ہے وہ ہے کرسمس یا بالفاظ دیگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت باسعادت. اس موضوع کو کئی عنوان سے ڈسکس کیا جا سکتا ہے اور ہم ایک ایک کر کے ان موضوعات کو ڈسکس کریں گے, جن میں سے پہلا موضوع ہے کہ خود کرسمس کیا ہے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت منائی جائے یا نہ منائی جائے, یہ ایک موضوع ہے, اور عیسائی حضرات کو اس کی مبارکباد پیش کی جائے یا نہ کی جائے. اسی طریقے سے ایک ڈسکشن جو بعد میں کبھی ہم ڈسکس کریں گے کہ دیگر ادیان اور مذاہب کے افراد کو ان کے خاص دنوں پر تحفے تحائف دینا یا ان کو مبارکباد دینا کیسا ہے. بس یہ ذہن میں رہے کہ کسی کو مبارکباد دینا ایک موضوع ہے اور کسی کے جشن میں شامل ہو کر بعض حرام کاموں کو انجام دینا ایک الگ موضوع ہے. ہمارے عام طور پہ جب اس کو ڈسکس کیا جاتا ہے تو عام طور پر حرام چیزوں کے بارے میں ڈسکس کیا جاتا ہے, تو قطعاً حرام چیزیں اگر کسی مسلمان کی تقریب میں ہیں تو وہ بھی حرام ہیں, اور کفر اور الحاد اور غلط نظریات کسی اسلامی چیز سے بھی پھیلیں, اگر کسی اسلامی مناسبت سے بھی پھیلیں تو وہ بھی غلط ہے. مثال کے طور پر عید پر گانوں کے پروگرام ہونا, فلموں کا ریلیز ہونا, یہ بھی کوئی حلال کام نہیں ہے, اور عید پر اگر کہیں بے پردگی اور رقص و موسیقی ہو وہ بھی حرام ہے, اور ان کاموں میں کسی قسم کی مدد حرام ہے. بس پہلا موضوع یہ ہے کہ کیا ہم کرسمس منائیں یا نہ منائیں. تو اس کا جواب یہ ہے کہ کرسمس منائیں نہ منائیں یہ الگ موضوع ہے, لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مبارکباد, ولادت کی مبارکباد پیش کرنا مسلمانوں کو بھی اور غیر مسلم کو بھی, خصوصاً عیسائی حضرات کو یا مسیحی حضرات کو یا کرسچن حضرات کو, ایک عنوان سے بہت ہی بہتر عمل ہے. وہ کس صورت میں؟ وہ اس صورت میں کہ ہم پوسٹ کارڈ ہوں یا مختلف طریقوں سے مبارکباد پیش کی جائے اور کہا جائے کہ نبی خدا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے آنے والے حضرت عیسیٰ علیہ السلام, جو اللہ کی طاقت اور قدرت کا مظہر ہیں, کہ جو حضرت مریم سلام اللہ علیہا سے متولد ہوئے, خداوند تبارک و تعالیٰ کی طاقت اور قدرت کا ایک جلوہ ہیں, لیکن وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں. بس اگر ہم مبارکباد دیں کہ نبی اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی مبارکباد آپ کو پیش کرتے ہیں, اور اسی قسم کے اگر پوسٹ کارڈ ہوں, تو یہ عمل قطعاً بہترین عمل ہے اور ساتھ میں تبلیغ بھی ہے. ہاں, اب اگر کوئی کہے کہ اللہ کے بیٹے کی ولادت مبارک ہو تو یہ قطعاً گناہ ہے, لیکن جو لوگ ان کی ولادت کو مانتے ہیں یعنی عیسائی حضرات, انہیں مبارکباد دینے میں کوئی حرج نہیں ہے, جیسا کہ فتویٰ اکثر مراجع کا ہے, اور شرط یہ لگائی گئی ہے کہ اگر گمراہی کا امکان ہے تو پھر ان چیزوں سے بچا جائے, چاہے وہ کرسمس ٹری ہو چاہے وہ کوئی اور چیز ہو. اب یہ ذہن میں رہے کہ قرآن نے اس جانب جو توجہ دلائی اور ہمیں ان آیات کو کثرت سے ڈسکس کرنا چاہیے, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ریلیٹڈ اگر کوئی پوسٹ کارڈ وغیرہ بنایا جائے تو ان میں ان کو مینشن کرنا چاہیے, اور وہ ہیں آیات مباہلہ کی. اِنَّ مَثَلَ عِیسَىٰ عِندَ اللَّهِ كَمَثَلِ آدَمَ خَلَقَهُ مِن تُرَابٍ ثُمَّ قَالَ لَهُ كُن فَيَكُن الْحَقُّ مِن رَبِّكَ فَلَا تَكُن مِنَ الْمُمْتَرِينَ, اور پھر اس کے بعد جو مباہلے کی آیات ہیں. لیکن اس وقت ہمارا موضوع ہے یہ چند آیات اور یہ چند خاص جملات. اب یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے توجہ دلائی ہے عیسائی حضرات کی, کیونکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور وہ جانتے تھے کہ یہ حضرت عیسیٰ کا احترام کرتے ہیں. تو دو حال سے حضرت عیسیٰ کی ولادت خالی نہیں ہے, یا یہ کہا جائے یہودیوں کی طرح کہ معاذ اللہ وہ گناہ کی اولاد ہیں, یا یہ کہا جائے کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں. اور کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عیسیٰ کا احترام کرتے ہیں اور نبی اللہ مانتے ہیں, تو وہ مجبور ہو جائیں گے ان کو اللہ کا بیٹا کہنے پہ. یہ عیسائیوں کے جو نجران کے عیسائی تھے ان کے ذہن میں تھا, لہٰذا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان پر وہی نازل فرمائی اور ارشاد ہوا کہ عیسیٰ کی مثال اللہ کے نزدیک آدم جیسی ہے, اور آدم کو اللہ نے مٹی سے خلق کیا ہے. یہاں پر جو جواب ہے پوشیدہ وہ یہ ہے کہ ہم عیسائی حضرات سے کہیں کہ اگر حضرت عیسیٰ کو اب اللہ کا بیٹا مانتے ہیں محض اس وجہ سے کہ ان کے والد نہیں تھے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو اپنے حکم سے پیدا کیا صرف ماں کے ذریعے سے, تو یہاں پر آپ کو حضرت آدم اور حضرت حوا کو بھی اللہ کا بیٹا اور بیٹی ماننا پڑے گا, اور ساتھ میں ملائکہ کو بھی اللہ کی معاذ اللہ اولاد ماننا پڑے گا, کیونکہ وہ نہ ماں سے پیدا ہوئے نہ باپ سے پیدا ہوئے. بس اگر ایک
ہستی یعنی حضرت عیسیٰ کے جو بغیر باپ کے پیدا ہوئے وہ اللہ کا بیٹا ہونے کا حق رکھتے ہیں آپ کے گمان میں، تو وہ حضرت آدم، وہ حضرت حوا کے جو بغیر ماں اور بغیر باپ کے پیدا ہوئے وہ زیادہ حق رکھتے ہیں۔ بس اگر وہ نہیں ہیں اللہ کے بیٹے اور بیٹی، تو حضرت عیسیٰ بھی قطن اللہ کے بیٹے نہیں ہیں۔ بس ہم ان کی مبارکباد دیں اللہ کے نبی کے عنوان سے۔